अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। 20 सितंबर को रात के 11 बजे एक आदमी बेलचे के साथ मुकामी अपने कब्रिस्तान में खुदाई कर रहा था, गड्ढा खोद रहा था और पास ही इसके एक कपड़े में बंधी हुई गठरी मौजूद थी और वो पड़ी हुई थी बिल्कुल इसके साथ। गोरकन उसी कब्रिस्तान का ये सब कुछ देख लेता है और फिर बड़ा चालाक और समझदार इंसान होता है। उसने सोचा, मैं पास गया तो यकीनन जो ये गड्ढा खोद रहा है इसमें यकीनन इसने कुछ छुपाना है, जो इसने गोरकन से राब्ता नहीं किया, किसी को इत्तला नहीं दी, तो ऐसा ना हो कि मुझ पर पड़ जाए सारे का सारा केस। अल्लाह ही जाने कत्ल करके लाया है क्या है और क्या नहीं इस गठरी में। वो कहता है मैं पास नहीं जाऊंगा। अलबत्ता समझदार इंसान पुलिस को कॉल करके सारी की सारी इतला दे देता है। अब पुलिस को रात के टाइम थाने से आना है यहाँ पर या गश्त करते हुए आना है तो थोड़ा सा टाइम तो लगेगा। जनाब, जब तक पुलिस आती है ये उस गड्ढे में गठरी डाल चुका होता है और ऊपर मट्टी डाल रहा होता है। जैसे ही नफरी को देखता है दौड़ लगा देता है। पुलिस भी पीछे पीछे, ये आगे आगे, और फिर पुलिस इसको थोड़े आगे फासले से जाकर पकड़ लेती है। पकड़कर जब ले आती है तो फिर आके सबसे पहले इस गड्ढे से थोड़ी बहुत मट्टी जो इसने डाली होती है हटाकर देखते हैं गठरी है और उस गठरी के अंदर एक औरत की लाश है। पुलिस को सारी समझ आ जाती है कि ये कत्ल करके आया और कत्ल करके ये अब अपने काले करतूत छुपा रहा है, लाश को ठिकाने लगा रहा था। अब इस लाश को पुलिस सबसे पहले पोस्टमार्टम के लिए मुकामी अस्पताल में शिफ्ट करती है ताकि इसका पोस्टमार्टम हो। पुलिस इसको डाले में बिठा के थाने ले जाती है। जब इस मुलजिम को थाने लाए तो पुलिस ने इससे मालूमात, तफ्तीश, बातें पूछना शुरू की। इसने फिर पुलिस को जो जो हकीकत बताई, जो जो बातें बताई, वो बहुत हैरान कुन है। मैं वो तमाम आपसे शेयर भी करूंगी। मेरा सवाल ये है कि ये लाश किसकी थी, ये रिश्ते में इसकी क्या लगती थी और इसने कत्ल क्यों किया, वजह अनाथ क्या है, कैसे ये कत्ल किया गया और कितने दिन पहले या कितनी पुरानी ये लाश है। इस कत्ल में सिर्फ ये शख्स ठिकाने लगाने का किरदार है इसका या फिर हम ये कहेंगे कि कत्ल भी इसी ने किया। ये तमाम चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको जानना मेरे और आपके लिए बहुत जरूरी है। ये वकुआ पेश आया है बलोचिस्तान के शहर कोयटा में और कोयटा का एक इलाका है कुचलाक और कुचलाक की एक कॉलोनी है, उस कॉलोनी का नाम है खरोटाबाद। वहां पर ये वकुआ पेश आया। सुनिए, इमरान नाम का एक शख्स है जो यहीं पर रहता है। 30 साल इमरान की उम्र है। इसकी बीवी का नाम है बानो और बानो जो है वो 28 साल की है। इमरान और बानो के यहाँ औलाद पैदा नहीं होती। ये अपने घर में ये बस दोनों ही हैं, यानी बच्चे नहीं हैं इनके। अब इमरान जो है उसका एक नसीबा नाम की लड़की के साथ चक्कर चल पड़ता है, रिलेशन बन जाता है। बायर बायर ये नसीबा से मिलता है, गपशप करता है, लंबी लंबी कॉल्स करता है, मुलाकातें भी करता है। बीवी को इस हवाले से इल्म नहीं होता, लेकिन बीवी तो फिर बीवी होती है, आपको पता है, बीवियों को समझ आ जाती है। इमरान के टाइम शेड्यूल्स चेंज होने लगे, बीवी को शक। इमरान मोबाइल हाथ में लेकर चैट कर रहा है मुस्कुरा कर, बीवी को शक। इमरान फोन लेके घर से बाहर निकल गया कॉल पर, बीवी को शक। लंबे टाइम के लिए मोबाइल बिजी है, बीवी को शक। लेकिन इन शकूक का इजहार उसने इमरान से नहीं किया, अपने अंदर ही अंदर रखा। और फिर जब तक उसने ये सोचा कि मैं इसको रंगे हाथों नहीं पकड़ लेती, मैंने ये बात नहीं खोलनी। बानो क्या करती है, एक दिन इमरान मामूल के मुताबिक आता है, खाना शाना खाता है, सो जाते हैं। ये बात है 19 सितंबर की रात की। बानो ने इसके फिंगरप्रिंट को मोबाइल पर लगाया और उसे खोलकर सारा व्हाट्सएप चेक किया तो एक नंबर ऐसा था जिससे गुफ्तगू बेतकल्लुफाना थी। यानी एक लड़की थी जिसके साथ प्यार मोहब्बत की चैट भरी हुई थी, लंबी लंबी कॉल्स थी। अब जब आगे डिटेल से सब्र के साथ उस चैट को पढ़ती रही तो जनाब चैट में ऐसा भी लिखा था कि बहुत जल्द हम शादी कर लेंगे, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें अपनाऊंगा, मैं तो अनमैरिड हूँ, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी बीवी बनो। अब ये सारी चैट वो पढ़ तो रही है, उसके जिस्म में थरथली है, गुस्सा है, एक रंग जा रहा है एक आ रहा है कि इसने उस लड़की को अपना आप अनमैरिड शो किया। सुबह जब हुई यानी कि 20 सितंबर, शौहर को कहती है कि जो तुम गुल खिला रहे हो सब पढ़ चुकी, सब देख चुकी, किस कदर मुझे तुम बेवकूफ बनाते रहे कि कोई नहीं है, मैं बिजी हूँ, मैं काम कर रहा हूँ, इसलिए बात नहीं करता, इसलिए टाइम नहीं देता,
میرے حالات بہت ٹائٹ ہیں کاروبار کے لیے، اس لیے تو گھر پر خرچہ بھی کم کر دیا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں، تم ہی تم ہو ہر جگہ۔ سب جان چکی میں عمران، تم نے مجھے کس کس طرح سے بے وقوف بنایا، اور اس کے ساتھ ساتھ تم نے اس کو یہ کہا کہ میں شادی شدہ بھی نہیں ہوں، میں انمیرڈ لڑکا ہوں۔ یہ سب سننے کے بعد عمران نے کہا، وہ آگے سے مزید چلاتے، وہ کیا کہتا ہے بیوی کو، وہ کہتا ہے میری بات سنو بانو، میں نے تو اس کو صرف لارا لگایا ہے شادی کا، میں پاگل ہوں شادی کروں، شادی تو میری ہو گئی۔ سارے لڑکے اسی طرح سے لڑکیوں سے گپ شپ کرتے ہیں، لارے لگاتے ہیں، میں نے بھی لگا دیا، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ آگے سے بانو کہتی ہے عمران بات ہونی ہے تب ختم جب تم نے ابھی میرے سامنے اس کو کال کرو، اس کو بتاؤ میں شادی شدہ ہوں، اس کو بتاؤ میری بیوی ہے، اس کو بتاؤ کہ میری بیوی کو پتہ چل گیا اور میں اس تعلق کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اگر نہیں کرنا تو میں خود کر دوں گی اور سب کچھ اس کو بتا دوں گی۔ اس کے بعد عمران یہ سوچنے لگتا ہے کہ ایسا نہ ہو یہ کال کر کے واقعی بتا دے، اس کو پتہ لگ جائے کہ میں شادی شدہ ہوں، پھر تو وہ میرے سے بدزن ہو جائے گی اور شادی نہیں کرے گی، میرے ہاتھ سے پکی پکی نکل جائے گی۔ اس کے بعد اس نے کیا کیا، اس نے کہا بیوی تو میری قابو نہیں آ رہی ہے بھائی۔ اس نے اپنی بیوی کو مارنا پیٹنا شروع کر دیا، خوب مارا پیٹا، تھپڑ ٹھڈے مکے برے حالات۔ بیوی نے ضد نہیں چھوڑی، اس نے کہا بات میری ادھر ہی ہے، فون کرو۔ اندر کمرے میں گیا، بندوق نکالی اور بیوی کو گولیاں مار کر قتل کر دیا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ لاش کو چھپانا تھا تو کیسے چھپانا تھا؟ اب اس لاش کو اس نے کپڑے کی ایک گٹھری کے اندر باندھا اور اسی گٹھری میں ایک بیلچا بھی رکھا اور اس کو چھپا دیا، اور پھر رکشہ لے کر آیا، رات کے اندھیرے میں اس رکشے میں رکھا اور قریبی قبرستان جس کا نام ہے بوستان قبرستان سے کچھ فاصلے پر رکشے کو روکا، پیسے دیے، گٹھری لے کے اتر گیا اور پھر پیدل گیا قبرستان کی جانب تاکہ رکشے والے کو پتہ نہ چلے کہ یہ کیا ہو رہا ہے، کہاں جا رہا ہے۔ پیدل جب قبرستان کے اندر گیا، وہی بیلچا نکالا، گڑھا کھودا اور وہ سارا معاملہ میں آپ کو آغاز میں بتا چکی۔ گورکن نے دیکھ لیا، کال ہو گئی، پولیس آ گئی، یہ بھاگ گیا، پولیس نے پکڑ لیا۔ اب یہ جو تھانہ ان کو لگتا ہے متعلقہ وہ تھا بوستان تھانہ، تو بوستان تھانے کی جو نفری آئی اس نے سارا کچھ کیا، رنگے ہاتھوں تو یہ پکڑا ہی گیا تھا، تو پھر اس نے پولیس کو سیم ایز اٹ از وہ حقیقت بتائی جو کہ اصل میں وقوع ہوا تھا۔ بوستان تھانے والے اس علاقے کو جو پولیس اسٹیشن لگتا ہے وہ ہے کچھ لاکھ تھانے سے رابطہ کرتے ہیں، بوستان تھانے والے ان کو بتاتے ہیں کہ اس طرح سے رات میں یہ وقوع ہوا، ملزم ہمارے پاس ہے، آ کے اپنا ملزم لے جاؤ۔ کچھ لاکھ تھانے والے جاتے ہیں، بوستان تھانے والوں سے اپنا ملزم لیتے ہیں، سارا وقوع دیکھتے ہیں، اور پولیس کی مدعیت میں تھانہ کچھ لاکھ میں ایک مقدمہ درج کر دیا جاتا ہے نامزد، جس میں ملزم کا نام عمران ہے اور مدعیت ہے اس میں ریاست کی، یعنی کہ پولیس کی ریاست میں یہ پرچہ درج ہوا۔ بانو کی فیملی مدعی کیوں نہیں بنی؟ سوال، بانو کی فیملی کہاں ہے کہاں نہیں؟ کوسچن مارک۔ یہ سارے کا سارا قصہ ہے جو آپ کے سامنے میں نے آج رکھا، ایکسٹرا میرٹل افیئرس۔ اس پر میں بات اکثر اوقات کرتی ہوں اور پہلے بھی کی، اور آج کے ویلاگ میں جو میرا آپ کو میسج ہے خصوصی طور پر مردوں کو، صرف بلوچستان یا کوئٹہ کے لوگ نہیں بلکہ اوور آل بات کر رہی ہوں، جس میں میرے اپنے گھر والے بھی شامل ہیں۔ غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، نکاح کرنے میں کوئی حرج نہیں، دین اجازت دیتا ہے۔ بدقسمتی ہمارے ہاں یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جو پہلی بیویاں ہوتی ہیں وہ یہ کہتی ہیں چکر شکر چلانا چلا لو، شادی نہیں میں کرنے دوں گی۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے میں بتا دوں، اس کی وجہ اولاد ہو سکتی ہے کہ اولاد نہ پیدا ہو جائے، شریک نہ پیدا ہو جائے، اس کی وجہ جائیداد پیسے ہو سکتے ہیں وہ نہ دینے پڑ جائیں، کوئی حصے دار نہ آ جائے، اس کی وجہ اٹینشن ہو سکتی ہے کہ پھر ادھر بھی توجہ دے گا تو میرا ٹائم کم ہو جائے گا، بہت سی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ لیکن اس کے باوجود اللہ کا یہ حکم ہے کہ اجازت تو مرد کو ہے، آپ اس کو حلال کرنے کی اجازت نہیں دے رہی، حرام کرنے کے لیے آپ چپ ہیں، غلط بات ہے۔ عورتوں کے لیے میسج، اور آدمیوں کے لیے میسج یہ ہے کہ دیکھیں اگر تو آپ نے شادی کرنی ہے دوسری، آپ کیجئے، ضرور کیجئے، لیکن جھوٹ بول کے نہیں، سچ بول کے کہ میں شادی شدہ ہوں، اولاد نہیں ہے، بیوی ہے میری۔ جھوٹ بول کر جن رشتوں کی بنیاد رکھی جاتی ہے اس میں فساد، پہلے دن تو آپ بیج بو دیتے ہیں فساد کا کیونکہ آپ نے جھوٹ بولا ہے، تو پھر آگے آپ کیسی امید کرتے ہیں کہ سموتھ لائف گزرے گی؟ جب آپ کا راز کھلے گا تو کیا آپ کی دوسری بیوی آپ کو اسی محبت سے دیکھے گی جیسے کہ وہ پہلے دیکھتی تھی؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ تیسری بات اور میسج میرا یہ ہے کہ دیکھیں آج آپ ایک عورت کو جو آپ کے نکاح میں بیٹھی تھی آپ اس کو کیوں مار سکتے ہیں، تو آپ دوسری کو کیوں نہیں مار سکتے؟ آپ دوسری کو بھی مار سکتے ہیں، بس آپ کا دل اور ذہن بدلنے کی دیر ہے۔ آپ کو غصہ آئے گا آپ گولی مار دیں گے۔ آپ کے نزدیک عورت کی حیثیت اتنی ہی ہے، ایک سمجھدار، ایک خاندانی، ایک
تربیت ہوئی جس آدمی کی ہو وہ کبھی بھی آؤٹ آف دا وے جا کے ظلم نہیں کرتا. قتل کرنا ایک ظلم ہے اور ظلم کرنے والے کو ظالم کہتے ہیں, اور ظالم کیسے اچھا ہو سکتا ہے؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. شکریہ.